जो बाइडेन ने इमरान खान की हुकूमत गिराने के लिए डोनाल्ड लू के जरिए साइफर भिजवाया। अंजाम ये हुआ कि वो अगला सदारती इंतखाब लड़ने के काबिल भी न रहा। उसे जहनी और आसाबी बीमारियां लाहक हो गई और बिलाखिर जिल्लत आमेज अंजाम से दो चार हुआ। वो खड़े खड़े फ्रीज हो जाता और उसे पता ही नहीं चलता कि वो कहाँ पे है। सऊदी अरब और अमारात ने इमरान खान की हुकूमत गिराने के लिए सहूलतकारी की। अंजाम ये हुआ कि आज सारी दुनिया के मुसलमान ईरान के साथ खड़े हैं और ईरानी मिसाइल दुबई और सऊदी हुक्मरानों की नींदें हराम किए हुए हैं। डॉट कनेक्टिंग आप करते हैं। मिडिल ईस्ट की बादशाहत अब ईरान के पास आ चुकी है। जनरल बाजवा ने गैर मुल्की आकाओं के कहने पर इमरान खान की हुकूमत गिराई। आज हालत यह है कि बाथरूम में गिरकर जख्मी हुआ, सर पर चोट लगी, दिमाग का एक हिस्सा मफलूज हो गया। जिस फैमिली के लिए अरबों रुपए जमा किए थे, आज उन्हें पहचानने से कासिर है। अल्लाह ने उसके बोलने और शनाख्त करने की सलाहियत सलब कर ली, लेकिन उसे अजियत और जिल्लत महसूस करने के लिए अभी जिंदा रखा हुआ है, और ये सबसे बड़ी सजा है। राना इब्रार, ये 3-4 दिन पहले की बात है, वो सहाफी था कि जिसने फौजी इशारे पर इमरान खान के खिलाफ तोशा खाना की जाली स्टोरी शाये की। पिछले कई माह से पुरअसरार बीमारी का शिकार था, यानी इस इब्रार को पता ही नहीं चला कि इसके साथ क्या हुआ, और फिर अल्लाह के हुजूर वो पेश हो गया चंद माह के अंदर अंदर। शरीफ खानदान पिछली 3 दहाइयों से पंजाब की सियासत का कंट्रोल संभाले हुए था। उसने बाजवे के साथ मिलकर लंदन प्लान बनाया और इमरान खान की हुकूमत गिराई। आज हालत यह है कि शरीफ खानदान का कोई एक फर्द जनरल काउंसलर तक मुंतखब नहीं हो सकता। जिल्लत ऐसी कि जेल में बंद 70 साल खातून से नवाज शरीफ बुरी तरह इलेक्शन हार गया। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि जनरल आसिम मुनीर और उसके टोले के साथ अल्लाह क्या करेगा। ये थोड़ी सी झलकियां हैं जो जनरल आसिम मुनीर को दिखाई जा रही हैं। बेशक अल्लाह अपने पसंदीदा बंदों को तकलीफ पहुंचाने वालों को ऐसे ही जलीलो ख्वार करता है। इंशाल्लाह बदतरीन अंजाम गद्दारों, सहूलतकारों, अदलिया के जजों, अदलिया के चमचों और जो अदलिया के अर्दली बने हुए हैं उनका होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद न्यादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 20 मार्च 2026 की तारीख है और दिन बड़ा प्यारा है हर लिहाज से। एक तो आज 30 रमजानुल मुबारक है, यानी ये जो है वो जुम्मतुल विदा है। ये आखिरी जुम्मा है और कुदरती तौर पे आखिरी रोजा भी है और आखिरी जुम्मा भी है। मेरी दुआ है अल्लाह पाक इस जुम्मतुल विदा के सदके आपके रोजे कबूल करे, आप लोगों की जिंदगियों में आसानियां लाए। और सबसे अहम पैगाम उन लोगों के लिए है जो आज ईद मना रहे हैं। मेरी तरफ से, मेरी तमाम फैमिली की तरफ से, मेरे बच्चों की तरफ से आप लोगों को बहुत बहुत और दिली ईद मुबारक। क्योंकि हम तो आज ईद नहीं मना रहे, हमारी ईद इंशाल्लाह जो है वो कल होगी। लेकिन जो ईद मना रहे हैं, जो मुझसे उम्र में बड़े हैं, ज्यादातर मैं उनके घुटनों को हाथ लगाता हूं, उनके हाथों की पुश्त को चूमता हूं। जो मेरी माएँ हैं, मैं उनके घुटनों को हाथ लगाता हूं, उनके हाथों की पुश्त को बोसा देता हूं। और जो मेरी बहनें हैं, मैं बड़े प्यार से
ان کے سر کے بالوں پر بوسہ دیتا ہوں، ان کے سر کے بالوں پر چادر ٹھیک کرتا ہوں، اور جو بچے ہیں مجھ سے چھوٹے ہیں ان کو بڑے پیار سے گلے ملتا ہوں، ان کو چومتا ہوں اور ان کو عید مبارک کہتا ہوں۔ اللہ پاک ایسی بہت ساری عیدیں جو ہے وہ آپ کے مقدر میں کرے، عید منائیں، اپنوں کے ساتھ منائیں، کھائیں پیئیں، کچھ دیر جو ڈپریشن ہے یا جو ٹینشن ہے، یہ ویسے بھی بڑا خوبصورت تہوار ہے ہماری اسلامی ثقافت کا، اسلامی تاریخ کا، تو بچوں کو عیدی دینے میں کنجوسی جو ہے وہ آپ لوگوں نے بالکل نہیں کرنی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے آپ کو اپ گریڈ بھی کرنا ہے، اور آپ کو سبق دینے کے لیے مختلف جو واقعات ہیں، جو میرا طریقہ کار ہے وہ آپ کو بتانا ہے۔ یعنی آپ نے ابھی میں نے آپ کے سامنے ابتدائیہ رکھا، یہ آپ یہاں کو دیکھیے، یہ نہیں کہ کوئی میں بول رہا ہوں، یہ جو چیزیں میں نے کہی ہیں ان کو آپ چیک کر لیں، یعنی ان میں سے ایک بات بھی اگر ادھر ادھر ہو تو آپ مجھے جو ہے نا وہ ذمہ دار ٹھہرائیں۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں، جو ہے نا وہ بنو امیہ کا سب سے بڑا جو دہشت گرد تھا نا وہ تھا حجاج بن یوسف۔ حجاج بن یوسف کا آپ کا بھی انجام پڑے، میں صرف ایک دو باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ حجاج نے سارا کچھ کر دیا، صحابہ قتل کر دیے، الٹا لٹکا دیا، آگ لگا دی، سو اینڈ سو اینڈ سو اینڈ سو بنو امیہ کی خوشی میں۔ اب وہ آخری ٹائم میں، یعنی آپ اندازہ کریں اوپر والوں کا، یعنی اللہ پاک کا، وہ کہ جی مجھے سردی لگتی ہے، مجھے سردی لگتی ہے۔ سارا انتظام کیا گیا، گورنر تھا، بہت بڑی پرسنالٹی تھی، سردی لگتی ہے، دنیا جہان کی چادریں، رضائیاں، کمبل، ریشم، سردی لگتی ہے۔ انگیٹھیاں جو ہے، انگیٹھیاں وہ قریب کرتے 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 اتنے قریب کر دی گئیں کہ اس کی جلد پھٹنے لگی، جلد آگ سے۔ وہ کہتا تھا مجھے سردی لگتی ہے، کیونکہ سردی تو اور طرف سے لگ رہی تھی نا، اس کا تو کوئی علاج نہیں ہے، عام سردی تو تھی نہیں، سردی تو اور طرف سے لگ رہی تھی، اور جس طرف سے لگ رہی تھی وہ حجاج اچھی طرح جانتا تھا۔ بہرحال آخری بات، حکیم جو ہے وہ آتا ہے، بڑا تگڑا حکیم، اس کا وہ ایک دھاگے کے ساتھ وہ چھوٹی سی جو ہے نا بوٹی، گوشت کی بوٹی باندھ کے اس کو بڑی مشکل سے نگلواتا ہے کہ نگل لو۔ جس طرح آج کل ٹیسٹ ہوتے ہیں، اینڈوسکوپی ہوتی ہے، اینجیوگرافی ہوتی ہے، ای سی جی ہوتی ہے، اس وقت بھی یہی طریقہ کار تھا، وہ نگلتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد وہ حکیم جو ہے وہ بوٹی باہر نکالتا ہے، بوٹی چاروں طرف سے کیڑوں سے بھری ہوتی ہے، کیڑوں سے جو اندر ہوتے ہیں۔ یہ پھر وہ کرتا ہے، انسان نہیں سمجھتا۔ یہ جو ابھی موجودہ جرنیل پھر رہے ہیں، ان کے سامنے جنرل باجوہ نہیں پڑا۔ یہاں تک خبر ہے کہ موصوف عاصم منیر صاحب ملنے گئے تو اس نے پہچاننے سے انکار کر دیا کہ یہ کون ہے، یہ تو آرمی چیف لگتا ہی نہیں ہے۔ تو بڑی مشکل سے جو ہے نا شرمندگی سے بچنے کے لیے اب اس سے ملتا کوئی نہیں ہے۔ یہ پھر ہوتا ہے، فرعون، شداد، نمرود، حامان، یزید، کس کس کا نام لیں، سب کے ساتھ ہوتا ہے۔ اور جو خلق خدا پر مہربان ہوتے ہیں، جو خلق خدا کا فائدہ کرتے ہیں، جن سے خلق خدا محبت کرتی ہے، اس کے لیے اتنی دعائیں، روزانہ اتنی ویڈیوز چڑھی ہوتی ہیں۔ کعبے سے کوئی دعا کر رہا ہے عمران خان کے لیے، کوئی جو ہے نا وہ عراق سے۔ کل ایک فلسطینی صحافی لکھتا ہے ویئر از عمران خان، جس طرح دعائی دیتا ہے بندہ، عمران کہاں ہو، جس طرح بندہ ہم بھی دعائی دے رہے ہیں، ویئر از عمران خان، جس کو معاملات کا پتہ ہے، جس کو ساری سچویشن کا پتہ ہے، جس کے ہاتھ میں امن کی اور ترقی کی کنجی ہے، لیکن انہوں نے امن اور ترقی کروانی نہیں ہے نا پاکستان کو، انہوں نے تو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنا ہے۔ ہمارا 4 سال 5 سال 7 سال ہماری موجیں رہیں، بس اس کے بعد ٹھیک ہے۔ بہرحال کچھ تازہ ترین خبریں آپ کے سامنے رکھنی ہیں، ایک ویلاگ رکھنا ہے۔ اس سے پہلے آپ سے درخواست ہے، جب تک چینل اپنے پیروں پہ کھڑا نہیں ہوتا،
تو آپ جو ہے وہ فائنینشیل سپورٹ کریں چینل کو، اور واضح طور پہ ساتھ لکھا کریں سپورٹ فار چینل۔ یہ آپ کے ذمے ہے، آپ میری فیملی ہیں، آپ میرے بڑے ہیں، آپ میرے دوست ہیں، آپ میرے بھائی ہیں، ذہنی کمفرٹ کے لیے۔ اور یہ کیوں ضروری ہے یہ بھی آپ کو بتاؤں گا، لیکن ابھی نہیں، لیکن آپ سپورٹ کریں۔ پہلی دفعہ آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور سبسکرائبر ہیں تو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور سب سے بڑی سپورٹ یہ ہے کہ ویڈیو کو پورا، کوئی چیز سکپ نہ کریں، ویڈیو کو پورا دیکھنے کی جو ہے وہ کوشش کریں۔ تو سب سے پہلی خبر جو آپ کے سامنے رکھنی ہے، ایران اور امریکہ اسرائیل جنگ، یہ کیا گول کھلا رہی ہے۔ ایران کا جو بجٹ ہے نا، بجٹ، دفاعی بجٹ، وہ ہے 7.3 ارب ڈالرز۔ کتنا؟ 7.3 ارب ڈالرز، یہ ایران کا بجٹ ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ پینٹاگون نے کتنے پیسے مانگے ہیں کانگریس اور سینٹ سے؟ 200 ارب ڈالرز، 200 ارب ڈالرز یہ پینٹاگون نے مانگ لیے جنگ کے لیے، اور ان شیئروں کا پورا بجٹ کتنا ہے؟ 7.3 ارب ڈالر۔ مرو یا مار دو، بس۔ اور جنگ یہی ہوتی ہے، اصل جنگ ہوتی یہی ہے، مرو یا مار دو۔ یعنی بدر سے سٹارٹ کریں، بدر سے، ادھر دیکھیں 313، ادھر دیکھیں 1000، ادھر دیکھیں 2 تلواریں، ایک کا دستہ ٹوٹا ہوا تھا، ادھر کیل کانٹے سے لیس، اور ہندو اور وہ جو ہے نا ترانے گا رہی ہیں، ادھر مسکین مسلمان بھوکنے مارے ہوئے، جن کی پسلیاں گنی جا سکتی تھی، لیکن مرو یا مار دو، اور انہوں نے مار دیا، ٹھوک دیا انہوں نے۔ جنگ اسی طرح ہوتی ہے، جنگ عہدے نہیں دیکھتی، جنگ بلڈنگیں اور جنگ جائیدادیں اور باغات یہ کچھ نہیں دیکھتی۔ جو اللہ کی فوج ہوتی ہے، اللہ کی فوج، بالکل ایرانی اسی پہ عمل کر رہے ہیں۔ اور آپ یقین کریں کہ سوائے انسانوں کے مارنے کو کچھ بھی کوئی نہیں کر سکتا۔ یہ امریکہ سے کیوں ڈرتے ہیں اسلام آباد والے؟ اپنے للت للوں کے لیے۔ آپ کا کیا خیال ہے، ان کو یہ عوام کی وجہ سے ڈرتے ہیں؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یعنی آپ یہاں سے اندازہ کریں، زورین نورانی، وہ جس نے اٹ از اوور جو کالم لکھا تھا، جو فضیلہ قادی اور کیسر نظامانی کا جو ہے نا بیٹا ہے، اس نے کل انکشاف کیا ہے، اور میں حیران رہ گیا کہ جنرل عاصم منیر، نواز شریف اور زرداری نے مل کر ملک کو تباہ کر دیا۔ اتنا تباہ کر دیا، فی منٹ، اب غور کرنا ہے، فی منٹ $40,000 قرض لیا جا رہا ہے، فی منٹ۔ آپ ذرا اس کو گھنٹے میں کنورٹ کریں، 60 منٹ میں کتنا ہو گیا، 12 گھنٹوں میں کتنا ہو گیا، 24 گھنٹوں، وہ کدھر جا رہا ہے؟ وہ آگے کہتا ہے کہ بلڈنگیں، کک بیکس، پلازے، عمارتیں، یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اور ٹرانسفر، جہاز کیوں لیے گئے یہ آپ کو پتا ہے؟ کیونکہ جو چارٹرڈ جہاز ہوتا ہے وہ اسی طرح نکلتا ہے، اس میں جو مرضی لے جائیں، اندر جو مرضی کریں اور جو مرضی لے جائیں، کیونکہ انہیں انجام کا تو پتہ ہے۔ یعنی $40,000 اگر روپے بھی ہوتے فی منٹ، 1 گھنٹے کا نکال لیں تو ادھر آپ دیکھیں، ادھر کون؟ ایران جو ہے نا وہ $200 ارب پینٹاگون نے مانگ لیے، یہ تو ہمارے گلے پڑ گئی ہے یہ جنگ، اور ہم یہاں سے نہیں نکل پا رہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے، اب اس کے ساتھ ملا کے دیکھیں، جنرل عاصم منیر اور لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک، ڈی جی آئی ایس آئی، یہ ملاقات کرتے ہیں شیعہ علماء کے ساتھ، اور جو خبریں باہر آ رہی ہیں کہ جی جو رویہ تھا، جو لہجہ تھا، وہ کافی سخت تھا کہ اگر بیرون ملک ہم کچھ کرتے ہیں تو ملک میں امن ہونا چاہیے۔ اب بیرون ملک کیا کرنا ہے؟ بیرون ملک جو ہے محمد بن سلمان کی دم پکڑ کے جنگ میں جانا ہے، اور یہ یعنی تباہ کن فیصلہ ہوگا، تباہ کن۔ ایک بات آپ نوٹ کریں یا یاد رکھیں، ڈکٹیٹر جنگ کے بغیر نہیں رہ سکتا،
अयूब खान 65, हर कोई कहता है इन्होंने शैतानी की थी 65 की। अयूब खान 65, बाद में आ जाए अयूब के बाद या 71 बांग्लादेश, बाद में आ जाए जिया अफगानिस्तान, जहाद अमेरिका CIA, बाद में आ जाए मुशर्रफ दहशतगर्दी के खिलाफ जंग। इनका धंधा, ये धंधा है, ये मिशत है, ये कोई पॉलिसी है? किसी मुल्क की जंग मिशत होती है, धंधा होता है? हमारा धंधा है। अब फिर जंग, डिक्टेटरशिप, आप डॉट कनेक्टिंग कर लें। हाँ, कोई बोले न बोले ये एक अलग बात है, वरना यही होता है। जनरल आसिम ने कल वो जो शिया उलमा थे, अब 30-40 दिन बाद यही शिया उलमा ये लोगों को रुलाएंगे, यजीद को गालियां देंगे, उमर इब्न साद को गालियां देंगे, उनसे मातम करवाएंगे और दिहाड़ियां खड़ी करेंगे। वहां बोलते ना, कल कोई बोलता, क्या हो जाता? काले चूहे पहने हुए थे, काले मामे थे, बोलता कोई वहां पे कि क्यों जी बजा? पहली बात यह कि आपने बुलवाया क्यों है हमें, आप वहां गए क्यों हैं? इसकी भी कहानी आपको आगे चल के सुनाता हूं। दहशतगर्दी ईद पे सीज फायर कर दिया गया है बकौल इनके दहशतगर्दों के साथ। अफगानिस्तान में इमरान खान के साथ सीज फायर नहीं है, क्योंकि वो इक़्तिदार के लिए खतरा है, वो असल वारिस है, उसके साथ सीज फायर नहीं है। उसको ईद नहीं पढ़ने दी जाएगी, उसको उसके ईद के कपड़े वापस भेज दिए गए हैं। उनके साथ बकौल इनके APS वालों के साथ सीज फायर हो गया है। फिर आप अंदाजा कर लें ज़हनियत का, मेंटेलिटी का। उसके बाद डॉक्टर कैसर बंगाली ये कहते हैं जिस दिन मुआहदा हुआ था सऊदीया के साथ, उनको पता था कि क्या हो रहा है आने वाले दिनों में। और बिल्कुल डॉक्टर कैसर बंगाली ठीक कह रहे हैं, हालांकि मारे मुआशियात हैं, कहते हैं उनको पता था, उन्होंने इसलिए इनको जो है ना घेरे में लिया और इधर बड़े जो है ना घुंघरू तोड़े गए कि उसमें कोई तो शिक रखी जाती कि ये मुआहदा इजराइल के खिलाफ है, ये मुआहदा काफरों के खिलाफ है, ये मुआहदा किसी इस्लामी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगा, हम हिस्सा नहीं बनेंगे। आपको याद होगा नवाज शरीफ के दौर में इनका बड़ा दिल था कि जी यमन के खिलाफ फौज भेजी जाए, तो पार्लियामेंट ने मुस्तरद कर दिया था। लेकिन यहां पार्लियामेंट को, क्योंकि फॉर्म 47 की पार्लियामेंट है, तो वो कहते हैं कैसर बंगाली कि उनको पहले पता था कि ये मामला होगा। उसके बाद जो ईरान का जो प्लान है ना, ईरान का प्लान ये है कि वो तेल पे हमला करते हैं, ईरान तेल पे हमला करता है, वो गैस पे हमला करते हैं, वो गैस पे हमला करता है। अब ये है जिस तरह अली लारीजानी गए, सैयद अली खामनेई गए, पाकपुर गए, यानी अब अगर वो सोच रहे हैं कि महल्लात पे बारिश की जाए, क्योंकि जिस मुल्क का बादशाह जहन्नुम वासिल हुआ ना, वो मुल्क आजाद हो जाएगा। और अगर ईरानी इस पॉलिसी पे आ गए ना, इस पॉलिसी पे, तो फिर आप देखें क्या होता है, क्योंकि उन्होंने पूरी क़यादत एलिमिनेट कर दी है और मुसलसल करते जा रहे हैं। बहरहाल ये डिस्कशन में है कि अब इस पे जो है ना वो गौर किया जाए। उसके बाद जनरल बख्शी, आप इसको जानते हैं, इसकी 2 चीजें बड़ी मशहूर हैं, बल्कि 3 चीजें, एक इसके बड़े दांत, एक इसकी बड़ी मूछें और एक इसका गुस्सा। जनरल बख्शी इसके हैं इंडिया के, वो कहते हैं मैंने 37 साल आर्मी में झक नहीं मारी, किसी तौर पे अमेरिका ईरान को नहीं हरा सकता। सारी दुनिया इकट्ठी होकर ये जंग बंद करवाए, ख्याली पुलाव न पकाए, क्योंकि 106-110 डॉलर तक तो चले गए फी बैरल। और जो कतर की LNG के साथ ईरान ने किया है, तो अब कहा जा रहा है कि उसकी बहाली पे 5 साल लगेंगे। 5 साल 17% गैस कम पैदा होगी जो ईरान ने हमला किया है। तो जनरल बख्शी कह रहे हैं कि ख्याली पुलाव से निकल आए और ये जंग जो है वो बंद कराए। अगर कुत्ता रोटी चोरी करे ना, चोरी, तो वो 3 गलियां छोड़ के रोटी खाता है और इर्द गिर्द भी देखता है, कभी गौर कर ले। और अगर मालिक रोटी डाले ना, बड़े आराम से सुकून से वहीं पे बैठ के खाता है। इस्लामाबाद वाले वो 3 बड़े आदम क्यों छोड़ के जाते हैं? क्योंकि जो रोटी है वो चोरी की होती है। लिहाजा मेफेयर, दुबई, एवनफील्ड, वहां पे जो है ना वो जाते हैं, अमेरिका, कनाडा, सारे रोटी चोरी की होती है।
جس کی روٹی حلال کی ہوتی ہے وہ اڈیالہ میں ہوتا ہے، اس کی منتیں کی جاتی ہے ملک چھوڑ دو، وہ نہیں چھوڑتا، اس کی اتنی ساکھ ہوتی ہے کہ وہ جیل میں ہوتا ہے، اور ہر افطاری پہ کروڑوں روپے جمع ہوتے ہیں شوکت خانم کے لیے۔ مجھے کوئی ملا دکھا دیں، کوئی مولوی دکھا دیں جس کے نام پر اتنی جو ہے نا لوگ وہ کریں، یعنی ڈونیشن دیں، دکھا دیں کوئی، اس کی کریڈیبلٹی ہے۔ یہ چوری کی روٹی کھاتے ہیں، اور پھر پتہ ہے آپ کو پاکستان میں جی۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ قطر کے وزیر اعظم کہتے ہیں کہ جی ہم نقصانات کا جائزہ لے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، جائزہ لے۔ پھر وہ کیا فرماتے ہیں کہ جی جو مالی نقصان ہے وہ اس کا تو ازالہ ہو جائے گا، لیکن جانی نقصان کا ازالہ کیسے ہوگا؟ تو جناب یہ آپ کو ایران میں یاد نہیں آتا؟ علی لاری جانی کی ریپلیسمنٹ ہے، سید علی خامنائی کی ریپلیسمنٹ ہے، بتائیں پاک پور کی وہاں آپ کو یاد نہیں آتا؟ وہ 180 یا 160 لڑکیوں کی ریپلیسمنٹ ہے۔ لعنت ہے کل ملا کے آپ کی زندگی پہ، وہ بچیاں وہ آپ کا پیچھے نہیں چھوڑیں گی، نہیں چھوڑیں گی۔ حجاج بن یوسف جیسا حال ہوگا آپ سب کا، جو جو اس میں ملوث ہے، جو جو سہولت کار ہے کہ جی انسانی جانوں کا وہ ازالہ ممکن نہیں۔ تو ایرانی انسان نہیں ہے، وہ سانس نہیں لیتے۔ عمان بہت خوبصورت جو ہے وہ پالیسی ہے عمان کی، اس نے کہا ہے کہ جو ہے نا وہ امریکہ کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ کسی اور کے کنٹرول میں چلی گئی ہے۔ عمان میں مذاکرات ہو رہے تھے، اور وہ کہتے ہیں کہ بالکل وزیر خارجہ کہ زبردست مذاکرات جا رہے تھے، ایران سٹیپ ڈاؤن کرتا جا رہا تھا، سٹیپ ڈاؤن مین کے باتیں مانتا جا رہا تھا، یہ کر دیں ٹھیک ہے، یہ کر دیں ٹھیک ہے، یہ کر دیں ٹھیک ہے۔ یعنی یہاں تک کہا جا رہا ہے کہ ایران اس بات پہ تیار ہو گیا تھا کہ وہ اپنا جو انریچڈ جو یورینیم ہے وہ رشیا کے پاس امانت رکھوا دے گا اس بات پہ، لیکن جو پلان تھا وہ کچھ اور تھا۔ گریٹر نیتن یاہو وہ کوئی، کیونکہ خارجہ پالیسی، یعنی اب یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ یہ کنورٹڈ ہے، یہ سالہ منی لانڈرر، یہ مرڈرر، یہ ایپسٹین زادہ، یہ گینگسٹر، یہ ڈونلڈ ٹرمپ، یہ اپنی بیٹی کی طرح کنورٹ ہو گیا ہے۔ یعنی یہ بات بھی اب آ رہی ہے کہ یہ یہودی ہے، اور اس کا امریکہ کا پہلا یہودی صدر ہے۔ تو بہرحال عمان نے اس پہ یہ رد عمل دیا ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ ولادیمیر پوٹن کی ایک اور جو ہے وہ ویڈیو آئی ہے۔ ولادیمیر پوٹن جو ہے وہ ویسے بھی جو اسلامی حکمران ہیں، جو اسلامی جو ہے نا شاعر ہیں، ان کا بڑا احترام کرتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ ولادیمیر پوٹن نا سید علی خامنائی سے بہت زیادہ متاثر تھے، بہت زیادہ، ان سے ملاقاتیں بھی بہت رہی ہیں۔ کل وہ ایک وفد ان کو ملتا ہے تو اس وفد میں ایک خاتون ہوتی ہیں، تو پوٹن ہاتھ ملاتے ہوئے آتے ہیں، اور بالکل فطرتی طور پہ وہ خاتون کی طرف ہاتھ نہیں بڑھاتے بلکہ سر جھکا کے ان کو سلام کرتے ہیں۔ ورنہ آپ یورپین کو دیکھتے ہیں کہ وہ کس طرح جو ہے نا وہ دھڑلے سے۔ تو ولادیمیر پوٹن جو ہے، اب میں آپ کو یہ جو ہمارے ملا ہیں، یہ جنہوں نے جو فساد کی جڑ ہیں، کوئی مانے نہ مانے، کوئی جو ہے نا وہ برا جس کو لگتا ہے برا لگے، یعنی آپ کے جو فرقے ہیں نا، آپ کے جو فقے ہیں، یہ بھی زیادہ تر پلانٹڈ ہیں، پتہ ہے آپ کو، یہ بھی پلانٹڈ ہیں۔ یعنی اسلام ایک مسجد زرار بنی تھی نا، آپ کو یاد ہوگا، مسجد زرار جہاں پہ سازشیں ہوتی تھی، اور جس کو گروانے کا آرڈر آیا تھا کہ گرا دیں، اور وہ گری، جہاں پہ ہر دوسری مسجد زرار ہے۔ میں کسی ایک فرقے کو نہیں کہہ رہا، یعنی آپ صرف 25-25 ہزار والا ناٹک دیکھ لیں۔ یعنی لیلت القدر پہ دعائیں ہو رہی ہیں مکھیہ منتری کے لیے، دعائیں ہو رہی ہیں شہباز شریف کے لیے، دعائیں ہو رہی ہیں نواز شریف کے لیے، پوری دنیا نہیں جانتی ان کو۔ تو مسجد زرار، اور یہ کام کیا کرتے ہیں، اس کو جو ہے نا وہ آپ کو ایک سٹوری سنانی ہے۔
इन जो है ना वो मस्जिद ज़रार वालों को। एक छोटा लड़का भागता हुआ शिवाना, शिवाना कौन? कबल इस्लाम ईरान का मुफक्किर, यानी इस्लाम से पहले ईरान का बहुत बड़ा मुफक्किर था और उसका नाम था शिवाना। एक छोटा सा लड़का भागता हुआ उसके पास आया और कहने लगा, मेरी माँ ने फैसला किया है कि माबुद के काहन या पादरी या चौधरी के कहने पर अजीम बुत के कदमों पर मेरी छोटी मासूम सी बहन को कुर्बान कर दे। इबादत खाने के माबुद ने कहा है कि जी वो कुर्बान कर दे मेरी छोटी बहन को जो मुझे बड़ी प्यारी है, जी आप मेहरबानी करके उसकी जान बचा दें। बच्चा शिवाना को कह रहा है। शिवाना लड़के के साथ फौरन इबादत खाने पहुंचा और क्या देखता है कि औरत ने बच्ची के हाथ पांव रस्सियों से जकड़ लिए हैं और छुरी हाथ में पकड़े आंख बंद किए कुछ पढ़ रही है। बहुत से लोग उस औरत के गिर्द जमा थे और बुत खाने का काहन बड़े फखर से बुत के करीब एक बड़े पत्थर पर बैठा ये सब देख रहा था। जी शिवाना जब औरत के करीब पहुंचा तो देखा कि उससे अपनी बेटी से बेपनाह मोहब्बत है और वो बार बार उसको गले लगाकर वालहाना चूम रही है, मगर उसके बावजूद माबद कदे के बुत की खुशनुदी के लिए उसकी कुर्बानी भी देना चाहती है बड़े बुत के कदमों में। शिवाना ने उससे पूछा कि वो क्यों अपनी बेटी को कुर्बान करना चाह रही है। औरत ने जवाब दिया, काहन ने मुझे हदायत की है कि मैं माबुद के बुत की खुशनुदी के लिए अपनी अजीज तरीन हस्ती को कुर्बान कर दूं ताकि मेरी जिंदगी की मुश्किलात हमेशा के लिए खत्म हो जाएं। ये जो काहन है, ये जो पादरी है, ये जो चौधरी है, ये जो मुल्ला है, इसने मुझे कहा है। शिवाना ने मुस्कुरा कर कहा, मगर ये बच्ची तुम्हारी अजीज तरीन हस्ती थोड़ी है, इसे तो तुम हलाक करने का इरादा किया है, कर चुकी हो, तुम तो उसे कत्ल कर रही हो। तो अजीज तरीन हस्ती किस तरह है? तुम्हारी जो हस्ती सबसे ज्यादा अजीज है वो तो पत्थर पर बैठा ये काहन है, ये मौलवी है कि जिसके कहने पर तुम एक फूल सी मासूम बच्ची की जान लेने पर तुल गई हो। असल में तो ये है फसाद की जड़। ये बुत अहमक नहीं थे, नहीं है, यानी ये बुत कोई अहमक थोड़ा ही है। तुम्हारी प्यारी हस्ती तो मौलवी है, मुल्ला है, वो तुम्हारी अजीज तरीन हस्ती की कुर्बानी चाहता है बुत। तुम अगर काहन के बजाय गलती से अपनी बेटी कुर्बान कर देती हो तो ये ना हो कि बुत तुमसे मजीद खफा हो जाए और तुम्हारी जिंदगी को जहन्नुम बना दे। औरत ने थोड़ी देर सोचने के बाद बच्ची के हाथ पांव खोल दिए और छुरी हाथ में लेकर काहन की तरफ दौड़ी। गौर करना है, मगर वो पहले ही वहां से जा चुका था काहन। शिवाना ने क्या कमाल किया, नतीजा क्या है? कहते हैं कि उस दिन के बाद से वो काहन उस इलाके में फिर कभी नजर ना आया। दुनिया में सिर्फ आगाही को फजीलत हासिल है, आगाही, और वाहिद गुनाह जहालत है, जहालत गुनाह है। पता नहीं आपसे मौलवी क्या क्या करवाते हैं। आपसे मीन के ये जो हमारी कम्युनिटी है 60-70% तो अनपढ़ है। मैं इधर ड्रामे देखता हूं, गांव आता हूं ना तो ड्रामे देखता हूं। ये करीबी एक सिलसिला है, अड्डा है, वहां पे जो लोगों को वो ठीक कर रहे हैं ना, उनको मैं पर्सनली जानता हूं, पर्सनली उनके बचपन का साथी हूं, उनकी हर चीज से वाकिफ हूं। वहां पे आप रश देखें, वहां पे आप नजराने देखें, मेरे घर से 5 मिनट के फासले पे है और मैं वहां से हंसता हूं, मैं वहां से गुजरता हूं तो उधर देख के जेर लब मुस्कुरा के गुजर जाता हूं। और वहां पे जो मुर्दे जिंदा कर रहे हैं ना, मुर्दे जिंदा 2-3 बंदे, वो मुझे जानते हैं, वो भी फिर मुंह दूसरी तरफ फेर लेते हैं। ये तो जानता है हमें, हम इनके इसके साथ कॉलेज पढ़े हैं, मेरे साथ कॉलेज पढ़ते थे। अब वो खुदा का अवतार है माज़अल्लाह,
ہو رہا ہے، ہر طرف ہو رہا ہے، نہیں ہو رہا، ہر طرف ہو رہا ہے۔ یہ وہی کہن ہے، فلاں چیز قربان کر دو، بھینس لے ہو، بکری لے ہو۔ اسی اڈے کے باہر جو ہے نا ایک بزرگ کھڑے تھے، تو پوچھو ان سے کہ کہتے ہیں جی جو کرایہ تھا وہ ہمارے ساتھ یہ قصبہ ہے، جو کرایہ تھا وہ لے لیا ہے، اب میں حیران پریشان کھڑا ہوں کہ گھر کیسے جاؤں۔ تو پھر اسے کرایہ دیا اور اسے کہا بھی صحیح کہ ادھر ہی ماں ہے، تو اس سے جو ہے نا وہ کوئی کرو خاطر خدمت کرو، ابو ہے تو اس کی خاطر خدمت کرو، اسی سے پوچھ لیا کرو، انہی سے کہہ دیا کرو، ادھر اتنی دور کیوں آتے ہو۔ بہرحال چل رہا ہے یہ اسی طرح جو ہے نا، کیونکہ جو جہالت ہے وہ گناہ ہے۔ جس دن ہم اپنے کاہنوں، ہم اپنے ملوں، ہم اپنے پیروں، ہم اپنے گدی نشینوں کو پہچان گئے، ہمارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ خالی فیس بک پہ اور ٹویٹر پہ آپ ان کی چال ڈھال دیکھیں، آپ ان کی پراڈوس دیکھیں، آپ حیران رہ جائیں۔ رات کو جو امریکی غرور ہے، کل کی بات ہے، F-35، یہ ایسا جہاز ہے جو کہ یعنی ایک دنیا ہے۔ F-35 ایران نے مار گرایا، دنیا کا پہلا F-35 گرنے والا۔ کوئی کہتا ہے چین، جس نے بھی دی مدد دی، ہمیں نہیں مدد دی تھی چین نے، ہم نے رافیل کس طرح گرائے، ہمیں بھی تو چین نے بتایا تھا، ایران کو بھی ٹھیک ہے بتایا تو اچھی بات ہے۔ پاگل ہو گئے امریکی۔ F-35 آپ ذرا گوگل پہ پڑھیں یہ جہاز کے بارے میں، یہ اس کے پائلٹ بھی اسپیشل ہوتے ہیں، پائلٹ F-35 کے، وہ صرف F-35 اڑا سکتے ہیں۔ گرا دیا ایران نے۔ میں نے آپ کو بتایا نا، مرو یا مار دو۔ جنگیں کوئی ہتھیار تھوڑی لڑتے ہیں، جنگیں تو جگرے لڑتے ہیں، جگرے، جگر چاہیے ٹیپو کا، جگر چاہیے حسین کا، جگر چاہیے عباس لمدار کا، تو جگر ہوتا ہے نا، جگر چاہیے علی لاریجانی کا، جگر چاہیے ایرانیوں کا، ٹھیک ہے، وہ روڈوں پہ پھر رہے ہیں، مار دیں، وہ کیا ہوگا، کیا ہوگا، نہیں مر نہیں ہے، نہیں مرنا، تو پھر علی لاریجانی کی طرح بندہ کیوں نہ مرے، لوگ ہی لوگ۔ وہ کل افسوس ہو رہا تھا کہ ایک جی 37 سال فن کی خدمت کرنے کے بعد ایک بڑا، اور واقعی بڑا اچھا فنکار تھا، بڑا سوبر فنکار تھا، عاصم بخاری، کہ جی وہ اس کا انتقال ہوا ہے، تو 36 بندے تھے ٹوٹل، تو اور کتنے ہوتے، شکر کریں 36 تھے، جس طرح معاشرے میں نفسا نفسی ہے۔ اور پھر وہ فنکار ہی تھا نا، فنکار ہی تھا، سیدھی بات ہے کہ جی 36 بندے تھے، تو یہ تو اسی طرح چل چلو ہے، یعنی بس آپ کی آنکھیں بند ہوئی اور بس۔ تو علی لاریجانی جیسے لوگوں کے جنازوں پہ رشک ہوتا ہے۔ تو بہرحال جی، امریکی غرور خاک میں ملا ہے، روزانہ خاک میں مل رہا ہے، اور اسی طرح ہوتا ہے۔ یہ آج ہمارے والے کھڑے ہو جائے، ان کے پاس تو اتنا کچھ ہے، کیا کر لے گا امریکہ، کیا کر لے گا۔ آپ کو پتا ہے اسرائیل 1 گھنٹہ آپ اس طرح چلے نا، 1 گھنٹہ چوڑائی میں اسرائیل ختم ہو جاتا ہے۔ میرا گاؤں ختم نہیں ہوتا 1 گھنٹہ چلیں تو، اسرائیل پورا ختم ہو جاتا ہے چوڑائی میں، اور اس نے دنیا کو نتھ ڈالی ہوئی ہے، دنیا کو۔ ایک فریڈم فائٹر کو جیل میں تانا مارا باہر پولیس والے نے، فوجی نے، بڑا مشہور فریڈم فائٹر، تو اس نے ہنس کے کہا تھا تم دلیر نہیں ہو، میری قوم بغیرت ہے، میری قوم بزدل ہے، تم طاقتور نہیں ہو، امریکہ طاقتور نہیں ہے، بنجمن نیتن بھاگتا پھرتا وہ طاقتور ہے نہیں، بالکل۔ بہرحال انہوں نے C-130، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو اس کی نا اسرائیل کی جو کتاب ہے بڑی مقدس مذہبی، اس میں لکھا ہے کہ پوری دنیا وہ خچر ہیں، پوری دنیا کے انسان خچر ہیں، اور جو اسرائیلی ہیں، جو یہودی ہیں، وہ ان پر سواری کے لیے بنے ہیں، سواری کے لیے، چاہے وہ مسلمان ہیں، چاہے وہ ہندو ہیں، چاہے وہ یعنی پوری دنیا کے، چاہے وہ عیسائی ہیں، وہ خچر ہیں، اور ثابت ہو رہا ہے۔
खच्चर नहीं बना हुआ अमेरिका। आप तो जो कैंट ने वादे तौर पे कह दिया, जिसने इस्तीफा दिया है कि बेंजामिन नेतन्याहू की जंग है, उसी ने जेरेड कुश्नर ने पैसे लिए जेरेड कुश्नर ने कि जंग शुरू करें और करवाई। बाकी वो साबित कर रहे हैं कि पूरी दुनिया खच्चर है, इसमें हम भी आ गए हैं, जिस तरह चुप करके हम सुन रहे हैं। मेरी तरफ से एक बार फिर जो ईद मना रहा है उसको बहुत ज्यादा ईद मुबारक, और जिनका आज जुम्मतुल विदा है उनको जुम्मतुल विदा बहुत मुबारक। आज बहुत सारी अर्जियां डालिएगा, बहुत सारी दरखास्तें डालिएगा, और मुझे पूरा यकीन है कि उन पर साइन भी हो जाएंगे। अल्लाह पाक आपको आसानियां अता फरमाए, आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब करीम आपके और मेरे मरहुमीन की मगफरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।